بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى جل جلاله عما نواله. اس وقت آپ کے سامنے دہلی میں تبلیغی مرکز میں پیش آنے والے واقعے سے متعلق چند باتیں عرض کرنا ہے. پہلی بات تو یہ کہ تبلیغی کام کوئی نیا نہیں ہے، بلکہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے تبلیغ کا متعدد موقعوں پر ذکر فرمایا ہے، احادیث مبارکہ بھری ہوئی ہیں. انہی تمام نصوص کو بنیاد بنا کر ہمارے اکابر کھڑے ہوئے اور انہوں نے جماعت کی تشکیل دی. اللہ پاک فرماتا ہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. تم میں ایک امت ہونا چاہیے جس کا کام اور جس کا وظیفہ یہی ہونا چاہیے کہ وہ اچھی باتوں کی طرف لوگوں کو بلائے، اچھی باتوں کا حکم دے اور بری باتوں سے روکے. یہ ہے بنیاد تبلیغ کی. اس بنیاد کو اگر آپ تلاش کیجئے تو پورے عالم میں جہاں جہاں انسان بستے ہیں وہاں وہاں یہ دعوت پہنچی ہے اور پہنچ رہی ہے اور آئندہ پہنچتی رہے گی. لہذا تبلیغ کوئی نئی چیز نہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا رد عمل جو کچھ بھی ہوا ہے مرکز میں، اس کا رد عمل جو سامنے آ رہا ہے اس کو دیکھ کر بچوں کو بھی ہنسی آ رہی ہے. یعنی ایک اجتماع ہوا، اچانک حکومت کا اعلان ہوا بند کرو، جو جہاں ہو اسی جگہ رک جائے. اب ظاہر ہے کہ کوئی آدمی سائیکل پر بیٹھا سفر کر رہا ہے، ابھی اس کا گھر بہت دور ہے، لیکن اس کو چاہیے کہ وہ حکم حاکم کو مانے اور مان کر کے فوراً رک جائے، چنانچہ ایسے ہی ہوا بھی ہوگا. تو مرکز کے اطلاعات آپ کے پاس پہنچتی رہیں اور اس کے باوجود کوئی سانس ڈکار نہیں لی گئی. اب جب وہاں موجود لوگ کہیں جا نہیں سکتے، ان کو جانے نہیں دیا جا رہا ہے، ساری دنیا جانتی ہے کہ آج کل ہماری مسجدوں میں اذانیں ہو رہی ہیں مگر نماز نہیں ہو رہی، جمعے کی نماز ہم لوگ مسجد میں نہ پڑھ کر ظہر کی نماز جو جمعے کے بدلے میں پڑھتے ہیں، سارے ہندوستان میں ایسا ہو رہا ہے. تو ہم لوگ یعنی مسلمان پوری طرح احتیاط برت رہے ہیں اور اکابر علماء اکرام کے مشوروں پر اور فرمودات پر پوری طرح عمل کر رہے ہیں. اس کے باوجود یہ کہنا کہ تبلیغی جماعت کی وجہ سے کرونا پھیلا ہے اور فلاں کی وجہ سے کرونا پھیلا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے بلی کے بھاگوں چھینکا ٹوٹا. اور یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ صاحب یہ جو ہو رہا ہے یہ سب کچھ مسلمانوں کے کھاتے میں لکھ دیا جائے. اللہ کا غضب ہے، اللہ کا بہت بڑا غصہ ہے ایسے لوگوں پر جو بات کا بتنگڑ بنائیں اور الٹی پلٹی باتیں کریں. آپ سوچئے ذرا سا کہ یہ دنیا میں جو کرونا پھیل رہا ہے یہ سب تبلیغی جماعت کا آوردہ ہے، تبلیغی جماعت اسے لے کر کے آئی ہے. یہ فالتو باتیں ہیں، میڈیا اس میں ملوث ہے اور میڈیا کے اوپر لگام نہ کسنے کی بنیاد پر دہلی حکومت بھی اس کے مجرموں کے کٹہرے میں کھڑی ہوئی، اور اس کو چاہیے کہ ایسے میڈیا کے اوپر پابندی لگائیں. ایف آئی آر ان کے بارے میں ہونا چاہیے جو میڈیا کے لوگ طوفان بدتمیزی کر رہے ہیں. اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب یہ ایسا ہوا ویسا ہوا، کچھ نہیں ہوا. جو کچھ ہوا ہے وہ سارے افسران کے علم میں لا کر ہوا ہے. اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں ہندوستان میں کسی ایک طبقے کو اپنی انگلی سے اشارہ کر کے مجرم قرار دینا یہ ہندوستان کے مزاج کے خلاف ہے، یہ ہندوستان کے تہذیب کے خلاف ہے، یہ ہندوستان کے دستور کے خلاف ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارا ملک جس کا مزاج، جس کا قوام جمہوریت ہے، آزادی کے بعد کیا ہوا؟ سارے لوگ جو ہیں
وہ اس بات پر متفق ہوئے ہمارے اکابر کے محنتوں کے نتیجے میں کہ ملک کا کوئی مذہب نہیں ہوگا، یہاں جو مذہب اپنے اپنے طریقے کے مطابق اپنی عبادت کرے گا حکومت اس کا معاون بنے گی۔ ہاں بس یہ کہ کوئی ایسی بات نہ ہو کہ جس سے کسی کی مذمت ہو، کسی کی برائی ہو۔ اسی لیے ہم لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ بھائی اپنا کام کرو، دوسروں کی مذمت مت کرو، دوسروں کی برائی نہ کرو۔ تو میرے خیال میں تبلیغ کے مرکز میں جو کچھ بھی ہوا ہے وہ ایک سوچی سمجھی سازش کا نتیجہ ہے۔ اب ہمارا اور آپ کا امتحان یہ ہے کہ ہم پوری طرح حکومت کے جو احکام ہیں، انتظامیہ کی جو پالیسی ہے، اس کو اپنائیں اور ہرگز ہرگز نہ باہر مجمع لگائیں، نہ اندر مجمع لگائیں، نہ مسجدوں میں جائیں۔ جس طرح نمازیں ہو رہی ہیں مسجد میں اسی طرح ہوتی رہے، اور دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ یہ وقت ٹال دے۔ اس وقت انسانیت کی بقا کا مسئلہ ہے، اس وقت انسان کے باقی رہنے کا مسئلہ ہے، اس وقت الزام تراشی کا مسئلہ نہیں ہے۔ اتنی فرصت ہو گئی آپ کو کہ آپ الزام تراشی کریں، آپ یہ بھول گئے کہ کرونا سے ملکوں کی آبادیاں جو ہیں وہ متاثر ہو رہی ہیں، پوری دنیا میں پھیل رہا ہے، مگر آپ اس چکر میں ہیں کہ کسی طریقے سے مسلمان پکڑ لیا جائے۔ آپ کے پاس پاسپورٹ ہے؟ جی ہے پاسپورٹ۔ کہاں سے آئے؟ وہ کہنے والا کہہ رہا ہے بھیا آپ نے ہمیں ویزا لیا ہے تو ہم آپ کے یہاں آئے ہیں، آپ کا جہاز بند ہو گیا ہے، اب ہم کیسے واپس جائیں؟ فوراً پاسپورٹ پھاڑ کے پھینک دیا۔ یہ لکھنؤ کا واقعہ۔ اس طرح کی اور بہت ساری باتیں کہ آپ مرکز ڈھونڈ رہے ہیں، آپ جماعت والوں کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ اللہ کے بندو، ہوش کا علاج کرو، ہوش کا علاج کرو۔ آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے انسانیت کے لیے ہونا چاہیے، انسانوں کی بقا کے لیے ہونا چاہیے۔ ہماری پرانی آواز ہے کہ یہاں ہندوؤں کو نہ دیکھو، یہاں مسلمانوں کو نہ دیکھو، یہاں سکھوں کو نہ دیکھو، یہاں عیسائیوں کو نہ دیکھو، یہاں انسان کو دیکھو، اور انسان کو دیکھ کر کے اس کی خدمت کرو۔ اس خدمت کے لیے کتنے لوگ آگے بڑھ رہے ہیں، ملک کے اوپر تو سب کا دعویٰ ہے، ملک پر سب لوگ راج کرنا چاہتے ہیں، لیکن ملک کی بقا کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے۔ میں سمجھتا یہ ہوں کہ یہ چیزیں بالکل غلط ہیں، اور ان باتوں سے ہمارا ملک بدنام ہوگا، ہماری تہذیب رسوا ہوگی، ہمارا دستور جو ہے وہ بدنامی کا شکار ہوگا۔ لہذا ہم کو اس سے بچنا چاہیے، اور تمام انسانوں کا مطالبہ ہے کہ دہلی حکومت قدغن لگائے میڈیا کے اوپر کہ یہ غلط سلط باتیں جو اڑائی جا رہی ہیں ان کا اس وقت کوئی وقت نہیں ہے، اور کبھی کوئی وقت نہیں ہے۔ یہاں سب لوگ ایک سطح پر ہیں، سب کی خدمت ہماری خدمت ہے، سب کی خدمت دین کی خدمت ہے۔ جو لوگ گردوارے میں ہیں وہ اپنا کام کریں، جو مسجدوں میں ہیں وہ اپنا کام کریں، جو مندروں میں ہیں وہ اپنا کام کریں، جو امام باڑوں میں ہیں وہ اپنا کام کریں۔ لہذا سب لوگ اپنے اپنے مذہب کے مطابق، اپنے اپنے عقیدے کے مطابق دین کا کام کرتے رہیں، اور اپنے مسلک کے مطابق اپنا کام کرتے رہیں۔ یہاں کوئی بھید بھاؤ ملکی اعتبار سے نہیں۔ اگر اختلافات ہیں، یقیناً ہیں اختلافات، تو ان اختلافات کا یہ موقع نہیں ہے، اس وقت بقائے انسانیت کا مسئلہ ہے، اور ہم کو قرار عالم، بقائے عالم کی فکر کرنا چاہیے، اور جہاں جو مدد ہو سکے، جس سے بھی ہو سکے۔ ہم وہی پرانی بات آپ سے کہتے ہیں جو ہمارے بزرگوں نے بھی کہی ہے اور ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی دیکھو، کوئی بھوکا نہ سوئے رات میں، جو بھی سوئے وہ کھانا کھا کر کے سوئے، کوئی بھوکا نہ رہے۔ یہ اگر وظیفہ ہم اپنا لیں تو انشاءاللہ ہمیں سکون بھی ملے گا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ ظلم کا شکار ہیں اللہ پاک ان کو سکون عطا فرمائے، اور یہ وقت آسانی کے ساتھ گزار دے، اور اللہ پاک ان لوگوں کو جو لوگ پریشان حال ہیں انہیں صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ظالم لوگ ہیں ان کو اپنے ظلم سے باز آنے کی توفیق نصیب ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔